کی آرام نہیں ہے، گورنمنٹ نے اعلان کیا اس میں آپ لوگ گھر بیٹھے، نہیں غلطی نہیں ہے، کیوں فرض کرتے ہو؟ یہ بیماری کو تم اپنے گھر لے جا، ہم یہ ہم دھوپ دھوپ پہ پولیس کی کھڑی ہے، ہم آپ کو ہاتھ ہاتھ دھو کے تیار کر رہے ہیں، بھائی نہیں نکلو نہیں نکلو، آپ کیوں کرتے ہو؟ کہیں سے بھی وائرس آپ کی جوتی میں چڑھ سکتا ہے، آپ کے کپڑوں میں چڑھ سکتا ہے، آپ کے ماسک میں چڑھ سکتا ہے، آپ کے ہاتھ میں چڑھ سکتا ہے، ہم مجبور ہیں کھڑے، اگر ہمیں کوئی ہوتا نا ہم نہیں نکلتے گھر سے، ہم آپ کی وجہ سے کھڑے، آپ روزانہ تنگ کرتے ہو، میں نے تو آپ کو 10 مرتبہ دیکھا ہے آپ یہاں سے گزرے، نہیں نہیں میں دیکھو آپ میں اسی بار نکلا ہوں، ادھر آیا ہوں، میں نے دیکھا ہے، نوٹ کیا ہے، اس لیے آپ چاروں لوگ ہٹاؤ بس ہٹاؤ بس، آپ بندوں کو جا کے اویئرنیس دو، یہ آپ کے لیے مصیبت ہے کہ کہیں بوائے آپ کے سامنے چلے گا۔